अस्सलामुअलैकुम, कैसे आप नाजरीन। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आ गई हूँ मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, सुबह सुबह की रूटीन, सुबह की नाश्ते की और मेरी बहू की रूटीन जो है मैंने आपके साथ शेयर करनी है। आज हमें इतनी सुबह सुबह, ये देखें फोग में, सर्दी में सुबह सुबह जो है ना नाश्ता जो है ना छत पे बनाना पड़ा। और गांव जैसे स्टाइल, बिल्कुल जैसे विलेज में जाते हैं ना, तो विलेज में ऐसे होता है। तो हम भी समझे आज विलेज में बैठ के ना आपके साथ नाश्ता शेयर करने लगे हैं। छत पे ही सुबह 8 बजे की लाइट गई हुई है। तकरीबन 11 का टाइम हो गया, अभी तक लाइट भी नहीं आई। तो बच्चे भी उठ गए थे और सब के लिए नाश्ता बनाना था। तो मैंने बोला कि आएँ छत पे ही चलते हैं, तो जाके जो है ना बनाते हैं वीडियो। नाश्ता बनाते हैं। नाश्ता बनाते बनाते साथ में हमने आज जो है वीडियो भी आपके साथ शेयर कर दी है कि चलें आज क्यों ना जो है ना सुबह सुबह नाश्ता जो है वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। तो प्यार नाज़रीन, आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। सर्दी बहुत ज़्यादा है, कुछ भी पता नहीं चलता कि कपड़े किस तरह के पहने हुए हैं, क्या पहनना है क्या नहीं पहनना। एक जो 2 हफ्तों के मैंने वॉश करके रखे हुए हैं वो नहीं अभी तक खुशक हुए। आगे से जो है ना बिल्कुल जो है मशीन फुल भरी पड़ी हुई है। तो आग जी बड़ी मुश्किलों के बाद जो है ना हमने जला ही ली। तकरीबन घंटा एक लगाया, वो भी मियाँ साहब आए हैं, उन्होंने आके जलाई है। वैसे हमने तो अपने वाली जो है कोशिश है ना वो करके ना बैठ गए थे, क्योंकि जो है ना लकड़ियाँ वगैरह वो भी फोग की वजह से हो गई थी, तो ख़राब हो गई हैं। वैसे भी काफ़ी पुरानी है, तो इसमें ना ऐसे बस पता नहीं इनको क्या हो जाता, जब आग जलाएं तो ऐसे ना बस आग लेट ही लगती है। तो फिर मैंने जो है ये देखें जी साथ साथ आटा गूंद रही थी और सर्दी जो है ना वो भी लग रही थी। और आटा मैंने गूंद लिया था, बाकी का काम जो है ना मैंने सोचा कि चलें। बहू को तो मैंने उसको बोला कि आप रहने दो, मैं ही करती हूँ। कहती है कि नहीं चले, मैं आपके साथ जो है ना चिकोठी जो रोटी परांठा होता है ना वो बनाती हूँ। अच्छा जी, इसने बड़ा प्यारा बनाया था परांठा। तो आग जो है ना वो बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई थी। मैंने सोचा कि चले आटा जो है ना मैं गूंदती हूँ, आप रहने दो। कहती है चलें ठीक। रात को हमने बनाई थी दाल और चावल, तो वही दाल थी, साथ में चार, साथ में चाय, और साथ में जिसने अंडा वगैरह, इस तरह ही बस जो भी सुबह बच्चे जो बोलते हैं वही बनाते हैं। अच्छा जी, रात का आटा का हमने बनाया परांठा, वो सही बना नहीं था। उसके बाद मैंने आटा गूंद लिया था, वो सही बिल्कुल हो गया था। साथ में सालन जो है वो गर्म करने के लिए रखा हुआ है। तो ये देखे परांठों के लिए मैं जो है ना पेड़े करके रखूँगी, और साथ साथ पे बनाते जाएंगे, साथ साथ बच्चे जो है ना आके खाते जाएंगे। ये देखे सबको मैंने बोल दिया क्या है। आपको पता है ना छुट्टियां वगैरह हुई हैं, बच्चे सारे आजकल घर हैं, वैसे भी सुबह लेट ही उठते हैं। तो ये देखें मौसम अभी जो है ना इसी तरह ही है। तो लेकिन आज ना थोड़ा सा लग रहा है कि आज हो सकती है कि हल्की सी धूप निकले, तो मुझे लग तो रहा है, लेकिन अल्लाह खैर करे। चले अगर निकल गई तो बड़ी मेहरबानी अल्लाह ताला की क्योंकि अल्लाह ताला ही है, जो भी करे बेहतर ही करे। अच्छा जी, उसके बाद परांठों के लिए मैंने जो है ना पेड़े बना के रख दिए थे, 2 मिनट इनको रेस्ट देंगे। और उसके बाद साथ में जो है ना परांठे वगैरह हमने बनाए, साथ में हमने बनाई चाय, सब ने खाए। और परांठे जिसने बोला उसको बना दिए। बाकी के जो है ना लाइट तकरीबन 2 बजे कह रहे हैं आ जाएगी। अगर कोई रह गया, सपना गई हुई है स्कूल, वो भी आएगी, उसके लिए नीचे बना लेंगे अगर गैस हुआ तो। ना हुआ तो ऊपर ही आग तो वैसे भी जलाई हुई है ना, तो इधर ही बना लेंगे। आज मैं तो ऐसे बनी हुई हूँ ना, जैसे मैं आपको क्या बताऊँ। ये देखें बिल्कुल ऐसे मुझे ना कुछ समझ नहीं आ रही, हाथ पाँव मेरे ऐसे ना सीधे ही नहीं थे हो रहे। सुबह सुबह इतनी सर्दी थी ना, और उसके बाद मैं तो सुबह की आई हुई हूँ छत पे ही। तो बच्चों को जो है ना वो भी मैंने बोला तो था कि आ जाएं आप आज, क्योंकि हो सकता है कि आज धूप निकल ही आए, लेकिन कोई नहीं थी निकली। बाद में जी ये हमने कुछ पानी रखा बर्तनों के लिए। मैंने इनको बोला कि आप ना ऐसा करें, मुझे सारे बर्तन भी ऊपर ही ला दें, क्योंकि नीचे अभी तक लाइट नहीं आई। तो ये बर्तन जो है ना बहू और कुछ बेटी जो है वो साथ में ले आई थी, दोनों बर्तन। वैसे भी जो है ना आपको पता आग जलाने के साथ ना ख़राब हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा ब्लैक हो जाते हैं। तो मैंने सोचा कि चलें इनको जो है ना साथ साथ ऊपर ही बैठ के वाश कर लेते हैं। नीचे जो है ना बेसन भी ख़राब हो जाता है बहुत ज़्यादा।
تو کبھی کبھی تو میں لگا لیتی ہوں ان کو مٹی کا لیپ، تو کبھی نہیں بھی لگاتی۔ یہ ہمارے تقریباً 1 ہفتے کے کپڑے جو ہیں واش پڑے ہوئے ہیں، ویسے ان کو میں نے سپن بھی کیا ہوا ہے لیکن یہ نہیں ابھی تک خشک ہوئے، کیونکہ دھوپ ہی نہیں لگی۔ تو اب تو بچے جو ہیں وہ بھی پریشان ہو گئے کہ ماما کپڑے پہننے کے لیے بھی نہیں ہیں، سارے تقریباً 2 ہفتوں کے جو ہے نا ہمارے کپڑے اسی طرح ہی ہیں، ایسے جس کو ہاتھ لگاتے ہیں نا وہ ایسے لگتا ہے جیسے بالکل ٹھنڈا پڑا ہوا ہے۔ اچھا جی، آپ کہتے ہوں گے سالن ابھی تک پڑا ہوا ہے، یہ تھوڑا سا بچ گیا تھا کیونکہ بچوں نے سب نے نا، کسی نے انڈا، کسی نے چائے، کسی نے اچار کے ساتھ کھا لیا تھا، اور ساتھ میں یہ کچھ بچ گیا تھا۔ تو رات کو ہم نے کہا ماشاءاللہ زیادہ بنایا تھا، چاول تھے ساتھ میں تڑکے والے، تو اس کے ساتھ ہی ہم نے بنائی تھی دال۔ اور اس کے بعد جی ماشاءاللہ جی لائٹ آ گئی تھی، 1 بجے تقریباً لائٹ آ گئی، بڑی خوشی ہوئی کہ لائٹ آ گئی ہے۔ اور یہ پہلے والے تو کپڑے ابھی تک جو ہے نا پڑے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد میں نے سوچا کہ چلیں کیوں نہ جو کپڑے میں نے دیکھے ہیں نا، میں نے جانا ہے اپنے نا امی لوگوں کے گھر، میرے امی اور ابو کا سالانہ جو ہے نا برسی بھی ہے، تو اس لیے جو ہے نا شاید میں نے ادھر بھی جانا ہے ابھی۔ اور اس کے علاوہ سردی بھی بہت زیادہ ہے، تو جب بھی ٹائم ملتا ہے نا، لائٹ بھی بہت تانگ کرتی ہے، تو میں نے کہا چلے میں نا بچوں کو کپڑے وغیرہ واش کر کے دے جاتی ہوں، تاکہ یہ ہو کہ بعد میں ان کو نا مشکل نہ ہو کوئی بھی۔ اس کے بعد جی یہ دیکھیں جی کچھ سب سیرا نے گھر کی چھانٹی، میں نے آپ کو بولا تھا نا کہ ہم نے کی ہے، جوتے وغیرہ نکال کے رکھے ہوئے ہیں۔ آج تو پوری میں بھی بنی ہوئی ہیں، وہی سمجھے سب کہیں گے ماسی بنی ہوئی ہیں میں اب خود ہی کہہ لیتی ہوں۔ واقعی میں سردی میں یقین کریں کچھ بھی نہیں سمجھ آتی، پتہ ہی نہیں چلتا کہ بندہ کیا کرے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی جوتے سارے جو ہے نا میں نے ڈال دیے ہیں شاپر میں۔ اللہ کا شکر ہے، میں آپ کو دکھا رہی ہوں کہ دھوپ نکل آئی ہے، تو بڑے بچے بھی خوش ہوئے ہیں، میں بھی ہوئی ہوں۔ یہ کپڑے جو میں نے آپ کو دکھائے ہیں وہ تو میں نے سارے ڈال دیے دھوپ میں، جو پہلے والے ہیں۔ تو اب آج کے جو ہے نا وہ میں نے سٹارٹ کر دیے ہیں کہ آج والے جو ہے نا وہ بھی واش کر دیتے ہیں۔ آج ماشاءاللہ میں اور بہو جو ہے نا دونوں کی ہماری آج کی جو ہے روٹین ہے سارا دن کی، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں۔ وہ کہہ رہی تھی کہ میں کرتی ہوں، میں نے اس کو بولا کہ نہیں آپ جو کپڑے ہیں نا وہ سارے دھوپ میں ڈال دے، تو میں بیٹھ کے ادھر ہی برتن واش کر لیتی ہوں۔ تو باقی کا جو ہے نا دونوں جو میری لگی ہوئی ہیں نا تاریں، ان کے اوپر پوری طرح ہم نے ڈال دی ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ دیکھیں جی فان اور فان کی ماما بھی آ گئی تھے اوپر، تو انہوں نے سارا نیچے کا کام کر لیا تھا، صفائیاں وغیرہ سیرا نے اور ثنا نے۔ تو اس کے بعد جی برتن میں نے سارے واش کر لیے تھے۔ اس کے بعد کپڑوں کی باری آ گئی تھی، کپڑے جو میں نے نکال کے رکھے ہیں وہ میں نے سارے جو ہے نا ان کو واش کر ساتھ ساتھ نکال کے رکھی جا رہی تھی۔ اور کپڑے اتنے زیادہ تو نہیں تھے لیکن میں نے سوچا کہ چلیں واش کر ہی دیتی ہوں۔ اچھا جی، جب شروع کر لینا تو پھر پتہ چلتا ہے کہ کتنے زیادہ ہیں یا کم ہیں۔ تو برتن جو ہے نا میں نے سارے واش کر لیے ہیں، لیکن بڑی محنت میں نے کی ہے ان کے اوپر اس کے بعد یہ دیکھیں جی کپڑے بھی سارے ماشاءاللہ ہو گئے ہیں۔ جرسی میری جو ہے بازو سارے ان کے جو ہے نا آگے سے خراب ہو گئے تھے، وہ بھی میں نے اپنی جرسی بھی اتار کے اس کے اندر ڈال دیا، میں نے کہا چلیں جی وہ بھی واش ہو جائے گی۔ اچھا جی، کپڑے ماشاءاللہ جو ہے نا سارے میں نے اچھی طرح واش کر لیے۔ یہ دیکھیں برتن سارے ہم نے واش کر کے رکھے ہوئے ہیں، اذان کا ٹائم ہو گیا تھا۔ پھر اس کے بعد یہ دیکھیں برتن آج اتنے اچھے لگ رہے تھے نا، تو آج میں بھی ایسے لگ رہی ہوں پتہ نہیں کیا کیا لگ رہی تھی۔ تو واقعی میں آج میں نے جو ہے نا یہ دیکھیں بازو میں نے زیادہ ہی اوپر کر دیے تھے، بالکل نہیں تھے نیچے آ رہے، ایسے مجھے لگ رہا تھا جیسے میرا نا خون ہی رک گیا ہو۔ تو پھر میاں صاحب آئے، میں نے ان کو بولا کہ یہ بازو تو میرے نیچے کر دیں۔ میاں صاحب آج بڑے لشک پشک کر رہے تھے ایسے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اچھا جی، اس کے بعد مجھے کہہ رہے تھے کہ آپ کیا بنی ہوئی ہو، میں نے کہا ہاں میں بھی کچھ اس طرح ہی ہوں۔ اس کے بعد جی ہم نے اپنی میاں بیوی نے دونوں نے چادر صحیح کی ہے کمرے کی۔ کپڑے جو ہے نا میرے بہت زیادہ ہو گئے تھے خراب، تو میں نے کہا چلے میں ان کو نہ اتارتی ہوں، لیکن پہلے چادر جو ہے وہ سیٹ کر لیتے ہیں، کیونکہ پاؤں بھی میرے بالکل نہ پانی کے ساتھ ہی نا ایسے گلے ہوئے تھے۔ تو میں نے پھر سوچا کہ میں نا ویپر لگاتی ہوں بعد میں۔ تو چادر جی ہم نے اپنی جو ہے کمرے کی سیٹ کی ہے، ویسے تو ہم روز رات کو کرتے ہیں، لیکن آج میں نے کہا چلیں اس کی تھوڑی سی سائڈنگ جو ہے نا وہ سائڈ چینج کرتے ہیں۔ اچھا جی، مجھے کسی نے کمنٹ کیا تھا کہ آپ اتنی سردی میں بھی کمبل لیتے ہیں۔ اس دن واقعی ہم نے کمبل میں بیٹھے ہوئے تھے، تو یہ رضائی جو ہے نا یہ میاں صاحب کہتے ہیں کہ ابھی نیو ہے، تو یہ پتہ نہیں کیوں بار بار نا نیچے اتر جاتی ہے، اس لیے جو ہے نا یہ انہوں نے اٹھا کے رکھ دی تھی۔ تو کمبل میں ہم بیٹھے ہوئے تھے، ادھر ہی ہم نے اپنی لو سٹوری بنائی تھی، لو سٹوری کی کہاں بات آپ سے کی تھی، تو اس دن آپ نے مجھے کمنٹ کر دیا تھا۔ اچھا جی، بہت شکریہ جی جس نے کمنٹ بھی کیا تھا، مجھے بھی ذہن میرا آج میں نے جلدی میں نے دکھایا کہ میں واقعی میں یہ لے رہی ہوں۔ تو اس کے بعد
تو اس کے بعد یہ دیکھیں جی میں اب نا سردی مجھے بہت زیادہ لگی ہوئی ہے، اب میں کرتی ہوں چینج، اور ملتے ہیں پھر اسی طرح آپ کو ایک نئے ولاگ کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ، خوش رہیں، آباد رہیں، ہنسنا